खुश आमदीद के शायकीन और तर्ज ज़िंदगी के शौकीन अफराद वॉच 2 की हतमी तलाश में, जो स्मार्ट वॉच के मैदान में जिद्दत का एक निशान है। ये जामे जायज़ा उन बेशुमार तरीक़ों को उजागर करता है जिनसे वॉच 2 आपकी रोज़मर्रा की सरगर्मियों, सेहत के मामूलात और डिजिटल कनेक्टिविटी को बेहतर बनाती है। तैयार हो जाएं कि किस तरह वॉच 2 जदीद टेक्नोलॉजी का एक नमूना है जो आपकी ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए तैयार की गई है, इसकी जदीद खुसूसियात और मजबूत सलाहियतों के साथ। तो मज़ीद वक्त ज़ाय किए बगैर आइए अपनी सफ़र का आगाज़ करें। वॉच 2 की सबसे इनकलाबी खुसूसियात में से एक इसका डुअल इंजन आर्किटेक्चर है जो स्नैपड्रैगन W5 और बेस 2700 चिपसेट्स दोनों का इस्तेमाल करता है। लेकिन अब पूछते हैं कि दो चिपसेट्स क्यों? ये जदीद तरीका बेमिसाल पावर मैनेजमेंट की इजाज़त देता है जो घड़ी की बैटरी की ज़िंदगी को सनत के मेयारात से कहीं ज़्यादा बढ़ाता है। तसव्वुर करें कि आपके पास एक ऐसी गाड़ी है जिसमें दो इंजन हैं, एक तेज़ रफ्तार रेस के लिए और दूसरा आरामदेह इतवार की ड्राइव के लिए। वॉच 2 इसी उसूल पर काम करती है। बेस 2700 चिपसेट घड़ी के माहौल दोस्त इंजन की तरह है जो रोज़मर्रा के कामों को कम से कम बैटरी इस्तेमाल के साथ संभालता है। दूसरी तरफ स्नैपड्रैगन W5 आला कारकर्दगी के लिए काम करता है। आपके पास ताकत हो जब आपको उसकी ज़रूरत हो, बगैर तवानाई ज़ाय किए। पावर सेविंग मोड में भी वॉच 2 आपको जोड़े और फाल रखती है। आप कॉल्स कर सकते हैं और वसूल कर सकते हैं, नोटिफिकेशंस हासिल कर सकते हैं, कंट्रोल सेंटर इस्तेमाल कर सकते हैं और दीगर अहम खुसूसियात के साथ खेलों के मोड तक रसाई हासिल कर सकते हैं। ये आपकी कलाई पर एक छोटे स्मार्टफोन की तरह है, हमेशा मदद के लिए तैयार, लेकिन बार बार चार्ज करने की जरूरत के बगैर। अब आइए वॉच 2 के दिल, इसकी बैटरी की जिंदगी के बारे में बात करते हैं। 500 मिली एम्पेयर की मजबूत बैटरी के साथ ये घड़ी तवक्कुआत को दोबारा मुतय्यन करने के लिए तैयार है। स्मार्ट मोड में आप नक्शों और मौसीकी जैसी भारी ऐप्स तक 100 घंटे तक रसाई का लुत्फ उठा सकते हैं। लाइट आउटडोर मोड में स्विच करें और आपको मुतासिर कुन 12 दिन की बैटरी की जिंदगी मिलती है जो आपकी तमाम बुनियादी जरूरियात और उससे ज्यादा को पूरा करती। मवाजना करते हुए वॉच 2 एप्पल वॉच S8 और सैमसंग गैलेक्सी वॉच 6 जैसे बड़े नामों के मुकाबले में बुलंद है जो बहुत तवील बैटरी की जिंदगी पेश करती है। इसका मतलब है चार्जिंग के लिए कम वक्त और अपनी जिंदगी भरपूर तरीके से गुजारने के लिए ज्यादा वक्त। चाहे आप लंबी पैदल सफर पर हों, सितारों के नीचे कैंपिंग कर रहे हों या बगैर किसी रुकावट के अपनी नींद का ट्रैक रख रहे हों, ये घड़ी आपकी जरूरियात को पूरा करती है। हमारे तेज रफ्तार दुनिया में किसके पास गैजेट्स को चार्ज होने का इंतजार करने का वक्त है? वॉच 2 आपकी बात को अच्छी तरह सुनती है। अपनी चार्जिंग टेक्नोलॉजी के साथ वॉच 2 सिर्फ 60 मिनट में 100% चार्ज हो जाती है, एप्पल वॉच और सैमसंग गैलेक्सी वॉच जैसे हरीफों को पीछे छोड़ते हुए। और इन सुबहों के लिए जब आप दरवाजे से बाहर निकलने के लिए जल्दी में हूँ, सिर्फ 5 मिनट का चार्ज आपको मुकम्मल 24 घंटे की बैटरी की जिंदगी फराहम करता है। बिल्कुल सही, जिस वक्त में आप अपनी सुबह की काफ़ी बनाते हैं, आपकी वॉच 2 जाने के लिए तैयार है। वॉच 2 कनेक्टिविटी में बेहतरीन है जो ऐसी खुसूसियात पेश करती है जो एंड्रॉयड फोन्स के साथ खूबसूरती से हम आहंग होती है और सार्फिन के लिए मजीद बेहतर की गई है। तसव्वुर करें कि आपका दिन बगैर उसके शुरू होता है कि आपको अलार्म बंद करने, फोन भागना पड़े। अलार्म सिंक के साथ आपकी घड़ी आपकी कलाई पर हल्की सी लर्जिश करती है जो सुबह की रूटीन को मजीद हमवार बनाती है। लेकिन यहीं पर खत्म नहीं होता। इन लम्हात के लिए जब आप यादें कैद करना चाहते हैं, बगैर कैमरे के पीछे फंसे, रिमोट फोटोग्राफी फीचर आपकी घड़ी को आपके फ़ोन के कैमरे के लिए रिमोट कंट्रोल में तब्दील कर देता है। और विजर्डलेस सिंक के साथ आप हमेशा दिन की सूरत हाल के लिए तैयार रहते हैं जो बराह रास्त आपकी कलाई पर अपडेट्स फराहम करता है। कनेक्शन का तसव्वुर इस इंज़माम को अगले दर्जे पर ले जाता है। आपके फ़ोन, एयरबड्स और घड़ी के दरमियान एक हमवार बहाव पैदा करता है। उसका मतलब है कि आप अपने लैपटॉप पर काम करने से अपनी घड़ी पर कॉल लेने में बगैर किसी रुकावट के स्विच कर सकते हैं। ये सिर्फ कनेक्टिविटी के बारे में नहीं है, बल्कि एक मरबूत और बिला रुकावट डिजिटल तजुर्बा तख्लीक करने के बारे में है। लेकिन वॉच 2 सिर्फ जुड़े रहने के बारे में नहीं है, बल्कि ये दोहरी फ्रीक्वेंसी GPS के साथ दुरुस्त हरकत की निगरानी के बारे में भी है। L1 और L5 बैंड्स को शामिल करते हुए ये घड़ी मकाम की निगरानी में बेमिसाल दुरुस्तगी फराहम करती है।
یہ ٹیکنالوجی یہ یقینی بناتی ہے کہ چاہے اب گھنے جنگلات میں ہائکنگ کر رہے ہوں یا شہری جنگل میں نیویگیٹ کر رہے ہوں، آپ کی حرکات 30 سینٹی میٹر کی درستگی کے ساتھ ٹریک کی جاتی ہیں۔ اس قیمت کے طبقے میں اس سطح کی تفصیل بے مثال ہے، اور یہ فٹنس کے شوقین افراد اور مہم جوؤں کے لیے ایک گیم چینجر ہے۔ ویئر OS 4 سے چلنے والی واچ 2 امکانات کی ایک کائنات کو کھولتی ہے۔ اینڈرائڈ کے واچ OS کا یہ تازہ ترین ورژن یقینی بناتا ہے کہ اب کی گھڑی اب کے اینڈرائڈ ڈیوائسز کے ساتھ ہموار طریقے سے کام کرتی ہے، جیسے کہ گوگل میپس، اسسٹنٹ، والیٹ اور دیگر اہم خدمات تک رسائی فراہم کرتی ہیں۔ اس علاوہ اسپاٹیفائی اور سریوا جیسے تیسرے فریق کے ایپس کے ساتھ ہم آہنگی کا مطلب ہے کہ اب کی گھڑی اب کی طرز زندگی کی ضروریات کے مطابق جتنی متنوع ہو سکتی ہے۔ یہ OS صرف فعالیت کے بارے میں نہیں ہے، بلکہ اپنی مرضی کے مطابق بنانے کے بارے میں ہے۔ گھڑی کے چہروں، ٹائلز اور ویجٹس کی ایک صف کے ساتھ آپ اپنی گھڑی کو اپنی ذاتی طرز کو ظاہر کرنے کے لیے ترتیب دے سکتے ہیں، جبکہ اہم چیزوں سے جڑے رہتے شہر میں راستہ تلاش کرنے سے لے کر اپنے سمارٹ ہوم ڈیوائسز کو کنٹرول کرنے اور چلتے پھرتے ادائیگیاں کرنے تک، ویئر OS 4 سے چلنے والی واچ 2 ہر عمل کو ہموار اور زیادہ بدیہی بناتی ہے۔ ڈوک 5D سافائر کرسٹل کو اور سٹین لیس سٹیل چیسس کے ساتھ تیار کردہ واچ 2 پائیداری اور خوبصورتی کا ایک شاہکار ہے۔ اس کی تعمیر اعلیٰ خراش مزاحمت اور اثر کی حفاظت فراہم کرتی ہے، اس بات کو یقینی بناتی ہے کہ گھڑی سب سے زیادہ سخت حالات میں بھی محفوظ رہے۔ 5 ایٹموسفیئرز کی پانی کی مزاحمت، IP68 کی درجہ بندی اور امریکی فوجی معیارات کے مطابق ٹیسٹنگ کے ساتھ، یہ انتہائی موسم، دباؤ اور ماحولیاتی چیلنجز کا مقابلہ کرنے کے لیے ڈیزائن کی گئی ہے، جو اسے مہم جوؤں اور پیشہ ور افراد کے لیے مثالی ساتھی بناتی ہے۔ تعمیر کے معیار پر باریک بینی سے توجہ نہ صرف گھڑی کی عمر کو بڑھاتی ہے، بلکہ اس کی جمالیاتی کشش کو بھی بڑھاتی ہے۔ اسے کسی بھی موقع کے لیے ایک سٹائلش لوازمات بناتا ہے۔ روزمرہ کے استعمال کے خلاف اس کی مزاحمت، مہم جوئی کے تجربات کو برداشت کرنے کی صلاحیت کے ساتھ، واچ 2 کو جدید صارف کے لیے ایک قابل اعتماد اور فیشن ایبل انتخاب کے طور پر پیش کرتا ہے۔ واچ 2 صحت پر زور دیتی ہے اور آپ کی صحت کے بارے میں باخبر رکھنے کے لیے خصوصیات کا ایک مجموعہ پیش کرتی ہے۔ دل کی دھڑکن کی نگرانی، خون میں آکسیجن کی سطح کی جانچ اور دباؤ کی نگرانی صرف آغاز ہیں۔ اس کے علاوہ واچ 2 گوگل ہیلتھ کنیکٹ سروس کی حمایت کر کے آپ کی صحت کا جامع جائزہ پیش کرتی ہے۔ اس کی نیند کی نگرانی کی صلاحیتیں بہت سے لوگوں کو حیران کرتی ہیں۔ نیند کے معیار، سانس لینے کی رفتار اور یہاں تک کہ خراٹے لینے کے خطرے کی تفصیلی رپورٹس کے ساتھ، جو آپ کی نیند کے معیار کو بہتر بنانے کے لیے بصیرت فراہم کرتی ہیں۔ سٹریس مانیٹر دل کی دھڑکن کی تبدیلی کے ڈیٹا کا استعمال کرتے ہوئے سٹریس اسکور فراہم کرتا ہے، جو صارفین کو نیند کے معیار کا ایک ٹھوس پیمانہ دیتا ہے، ان کے سٹریس کی سطح کا وقت کے ساتھ جائزہ۔ یہ خصوصیات بہتر نیند اور سٹریس کے انتظام کو فروغ دینے پر مرکوز ہیں، جو کسی بھی شخص کے لیے زندگی کے معیار کو بہتر بنانے کے لیے ضروری ٹولز ہیں۔ فٹنس کے معاملے میں واچ 2 ایک طاقتور ڈیوائس ہے، جو 100 سے زائد اسپورٹس موڈز کے ساتھ کئی سرگرمیوں کی خودکار شناخت کی خصوصیت رکھتی ہے۔ اس کی دوڑنے، سائیکلنگ، بیڈمنٹن اور اسکیئنگ جیسی سرگرمیوں کا وسیع احاطہ اسے منفرد بناتا ہے۔ یہ گھڑی ہر موڈ کے لیے تفصیلی میٹرکس فراہم کرتی ہے، ورزش کے تجربے کو بہتر بناتی ہے اور صارفین کو کارکردگی کو ٹریک اور بہتر بنانے میں مدد کرتی ہے۔ دوڑنے کا موڈ، عمودی امپلیٹیوڈ، زمین سے رابطے کا وقت، قدم کی لمبائی اور مزید معلومات فراہم کرتا ہے، جس کی حمایت درست ٹریکنگ کے لیے ڈوئل فریکوینسی GPS کرتا ہے۔ بیڈمنٹن موڈ بنیادی میٹرکس سے آگے بڑھتا ہے اور اس میں سوئنگ کی رفتار، سوئنگ کی تعداد اور میچ کے بعد کے تجزیے کے لیے ریڈار چارٹ شامل کرتا ہے، جو بہت سے حریفوں کے مقابلے میں بے مثال تفصیل پیش کرتا ہے۔ ٹینس کے شوقین افراد کے لیے یہ گھڑی کل ہٹس، اسپن کی اقسام اور سروسز کو ٹریک کرتی ہے، آپ کے کھیل کو بہتر بنانے کے لیے قیمتی فیڈ بیک فراہم کرتی ہے۔ اس کی موڈ ہر دوڑ کے لیے تفصیلی میٹرکس کے ساتھ نمایاں ہے، جس میں فاصلے، رفتار اور بلندی شامل ہیں، جو اسکرس کو ڈھلوانوں پر کارکردگی کا جامع جائزہ فراہم کرتا ہے۔ واچ 2 صرف ایک سمارٹ واچ نہیں ہے،
یہ ایک طرز زندگی کا ساتھی ہے جو طاقت کی کارکردگی، کنیکٹیویٹی، پائیداری اور صحت اور فٹنس ٹریکنگ میں بہترین ہے۔ اس کی جدید خصوصیات اور صارف مرکوز ڈیزائن اسے پہننے والی ٹیکنالوجی کی مارکیٹ میں ایک نمایاں انتخاب بناتے ہیں جو عملی انداز اور نفاست کا منفرد امتزاج پیش کرتے ہیں۔ چاہے اب ایک فٹنس کے شوقین ہوں، ایک مصروف پیشہ ور، کوئی ایسا شخص جو کنیکٹیویٹی اور پائیداری کی قدر کرتا ہو، واچ 2 آپ کی ضروریات کو پورا کرنے اور آپ کی توقعات سے بڑھنے کے لیے ڈیزائن کی گئی ہے۔ اس کی طویل بیٹری کی زندگی، بے عیب ایکو سسٹم انضمام، مضبوط تعمیر اور جامع صحت اور فٹنس کی صلاحیتیں یہ یقینی بناتی ہیں کہ یہ آپ کی روزمرہ کی زندگی کو بے شمار طریقوں سے بہتر بناتی ہے۔ واچ 2 کی تلاش کے سفر کا حصہ بننے کے لیے شکریہ، اور اگلی بار تک خوش رہیں، تجسس برقرار رکھیں اور کبھی سمجھوتا نہ کریں۔ اگلی بار ملیں گے۔